اسلام علیکم ناظرین سن ٹیلی ویژن نیوز سان گڈ ماہیا سبین میمن تفصیلی خبر کمیٹی جو اجلاس اج جامشورے میں تھیندو سید جلال محمود شاہ جو چوانا ہے تا سندھ ورہن جی سازش کے ناکام بنائے ویندو سندھ بچا کمیٹی جو اجلاس اج جامشورے میں تھی رہوا ہے جے میں سندھ سا لگا پیل مختلف معاملن تے غور کیا ویندو اجلاس میں سندھ بچاؤ کمیٹی میں شامل قوم پرست پارٹی جا سربراہ ادیب دانشور سول سوسائٹی کے نمائندن سمیت مختلف اگوان شریک تھیندا سندھ بچاؤ کمیٹی کے سربراہ سید جلال محمود شاہ جو چوانا ہے تو سندھ ورہن کی سازش کے ناکام بنائے ویندو شہداد کوٹ میں منصور جروار پارا نل افطار پارٹی کے خطاب کرتے سید جلال محمود شاہ چھو تو سندھ کے مفادن خلاف کو بھی بل اسمبلی میں پیش کیا وے تو ان کی مخالفت کی ویندی ان کراچی میں سندھی مانن کے قتل اور سندن ملکیتن کے نقصان پہنچانے جو کیس عدالت میں داخل کیا ویندو جلال محمود شاہ چھو تو حکومت بچائن والی ویڑھ میں سندھی مانن جو نقصان تھی رہوا ہے ایس یو پی سربراہ امید ظاہر کی سپریم کورٹ پارا ورتل پان مراد نوٹس سان سندھی مانن سان بھی انصاف تھیندو